الحمد لله الحمد لله لله رب رب العالمين، العالمين، حمد حمد الشاكرين الشاكرين وأفضل وأفضل الصلاة الصلاة وأكمل وأكمل السلام السلام على على سيد سيد المرسلين المرسلين خاتم خاتم النبيين. النبيين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين المبين المعين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. شمع نسان رضوی کے مہک کے پھولوں، شمع رسالت کے پروانوں، غوث اعظم کے عیدت مندوں، غریب نواز کے دائیوں، مرکز اہل سنت فاضل بریلوی کے متوالوں، آئیے سب سے پہلے سبز گنبد میں آرام فرمانے والے آقا سید ابرار و اختیار، شہنشاہ ذی وقار، کائنات کا ولی، فصل بہار، رہبر اعظم، قائد اعظم، نیر اعظم، احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے پناہ میں نہایت ہی عقیدت و محبت کے ساتھ اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے درود شریف کا نذرانہ پیش فرمائیں: اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد، بارک وسلم، صلوا علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. ہر واعظ ہر مقرر خطبہ مسنونہ کے بعد کسی نہ کسی آیت مقدسہ یا حدیث پاک کو اپنا عنوان سخن بنایا کرتا ہے. اسی ضابطے اور قانون کے تحت میں نے بھی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اور اسی کو اپنا عنوان سخن بنایا. اللہ تبارک و تعالی قرآن مقدس میں پارہ نمبر 1 سورہ بقرہ آیت نمبر 43 میں ارشاد فرماتا ہے: وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. اور نماز قائم کرو، زکات اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، یعنی جماعت سے نماز ادا کرو. راترانے ملت نماز اصل ترین عبادت ہے. نماز مسلمان قرب الہی حاصل کرتا ہے. نماز مومن کی علامت ہے. نماز دل کا ضرور ہے. نماز انکار کرنے والا کافر ہے. وقت پر نماز نہ پڑھنے والا گنہگار ہے. آج مسلمان نماز کی لاپرواہ ہو گئے ہیں. آج مسلمانوں کو نماز کے لیے فرصت نہیں. آج مسلمان دنیاوی کاروبار مصروف ہے. لوگ نماز نہ پڑھنے کے لیے طرح طرح کے بہانے بناتے ہیں. لیکن مسلمانوں، خدا کے یہاں تمہارا کوئی بہانہ کارگر نہ ہوگا. اور کل قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا سوال ہوگا. اس دن تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو کیا جواب دو گے؟ مسلمانوں، اللہ کے یہاں دنیا کی دولت کام نہیں آئے گی، دوست و احباب کام نہیں آئیں گے. اگر کوئی چیز کام آنے والی ہے تو رسول کی محبت. اگر کوئی چیز کام آنے والی ہے تو رسول کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے.